بسم الله الرحمن الرحيم. صلق قولك السعي نامي سلانا عظيم شان محفل نات باتري 17 اپریل 2018 بروز منگل بعد نماز عشاء بامکام کرنل رائس ملز کوٹ مبارک حافظ آباد. ختم پاک کرنل سید محتار حسین شاہ کرمانی رحمت اللہ علیہ میرا غم برائے احسان ثواب مرحومین اہل گاؤں و امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا نقابت جناب سید اکرم شاہ گیلانی صاحب آف مرید کے ہے کمی تو بس. تلاوت جناب قاری ریاض احمد نعیمی صاحب آف کلوتارڑ تو بس میرے سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب طارق محمود روفی صاحب آف فیصل آباد سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب قاری نوید احمد چشتی صاحب فیصل آباد سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب یاسر محمود مدنی صاحب گجرانوالا تو بس میرے چاند کی جو تہے. سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب شارد علی فریدی صاحب اجنیانوالا سناہان مصطفیٰ
sallallahu alaihi wa sallam, Janab Qazi Faizul Hasan Faizi. سنان مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم جناب نصير احمد قادری صاحب خصوصی خطاب و دعا پیر طریقت رہبر شریعت فضل سادہ جناب پیر سید ناصر سلطان مشہدی صاحب دار الفضل کلیر والا شریف اندازے دیے جائیں گے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی ہمراہ لائیں عورتوں کے لیے پردے اور بڑی سکرین کا علیحدہ انتظام ہوگا لنگر کا وسیع انتظام ہوگا محفل میں با ادب با وضو تشریف لائیں تعاون اہلیان گاؤں کوٹ مبارک کرنل میل حافظ آباد میرا غم الدائی الالحیر انجمن غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرنل مل کوٹ مبارک حافظ آباد محفل میں آنے والا ہر مہمان ہمارے لیے مہمان خصوصی ہوگا میرا غم غصہ چلا
دیوار کبریا کا نظارہ علی علی موجود ہر جگہ پہ ہمارا علی علی سر ہو سلام علی خیبر کسی سے سرکار تو جہاں نے پکارا علی علی من کنت مولا علی علی من کنت مولا جنت جانا جن نام جپیا ہونا قبر چ پہچان اس نے جن یاد کیتا ہونا سرکار نے فرمایا کہ میں علم دا شہر اور علی استاد دروازہ صبح اٹھ کے حضرت ابو بکر صدیق بھی علی پاک کو مبارک باد دے رہے ہیں حضرت ابو بکر صدیق کو انہوں نے دے رہے ہیں مولا علی پاک کو بڑی مشہور حدیث ہے پاک ہے ٹکٹ حضرت جنت ٹکٹ منڈ رہے ہیں مولا علی پاک نو او مبارک باد دیندے نے کہ میں کی دیکھ رہا ہوں کہ تسی جنت دی جڑے ٹکٹاں نے انہاں تے مہر لا رہے ہو تے جن نے اتھے یاد کرنا ہے نانک صاحب فرماندے نے کہ جس کو درشن ات ہے اس کو درشن جس کو درشن کلا کعبہ
شان محفل نعت بتاریخ 17 اپریل 2018 بروز منگل بعد نماز عشاء بمقام کرنل رائس ملز کوٹ مبارک حافظ آباد ختم پاک کرنل سید مختار حسین شاہ کرمانی رحمت اللہ علیہ درد میرا غم برائے احسان ثواب مرحومین اہل گاؤں و امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جسے آشناؤں کا پاس تھا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا شاہ نقابت جناب سید اکرم شاہ گیلانی صاحب آف مرید کے تلاوت جناب قاری ریاض احمد نعیمی صاحب آف کولو تارڑ تو بس میرے شہر سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب طارق محمود روفی صاحب آف فیصل آباد سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب قاری نوید احمد چشتی صاحب فیصل آباد سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب یاسر محمود مدنی صاحب گجرانوالا تو بس میرے چاند کی جو سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب بشارت علی فریدی صاحب اجنیاوالا سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب قاضی فیض الحسن فیضی سناہان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
وسلم جناب نصير احمد قادری صاحب خصوصی خطاب و دعا پیر طریقت رہبر شریعت فضل سادات جناب پی سید ناصر سلطان مشہدی صاحب دارالفضل کلیر والا شریف وہ بحر اندازے دیے جائیں گے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی ہمراہ لائیں عورتوں کے لیے پردے اور بڑی سکرین کا علیحدہ انتظام ہوگا لنگر کا وسیع انتظام ہوگا محفل میں با ادب با وضو تشریف لائیں تعاون اہلیان گاؤں کوٹ مبارک کرنل مل حافظ آباد الدائی الحیر انجمن غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرنل مل کوٹ مبارک حافظ آباد محفل میں آنے والا ہر مہمان ہمارے لیے مہمان خصوصی ہوگا میرا غم